अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़ और खबरनामे में मैं हूं आपके साथ काशिफ रजा। मैं हूं नाजिया कमल। खेलों की खबरों के साथ मैं हूं शफीक खान। स्पोर्ट्स बुलेटिन में बात करेंगे एशिया कप के हवाले से। मौसम की खबरों के लिए मैं आपका साथ दूंगा कासिम अली और अभी रुख करेंगे वापस मेन डेस्क का। सबसे पहले न्यूज़ हेडलाइंस। निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ की सदारत में विफाकी काबीना का पहला इजलास। कानून की हुक्मरानी पर समझौता नहीं किया जाएगा। मुआशरे में मजहबी इंतहा पसंदी की कोई गुंजाइश नहीं। पाकिस्तान कुदरती वसाइल से माला माल है। खुसूसी सरमायाकारी सहूलत काउंसिल के प्लेटफॉर्म से मुल्क की तरक्की की बुनियाद रखेंगे। मुल्की और गैर मुल्की सतह पर किए गए वादों को पूरा करेंगे। कश्मीर का रिश्ता हमारी रूह के साथ जुड़ा है। इस मसले को पसे पुश्त नहीं डाला जा सकता। निगरान वज़ीर आज़म की काबीना इजलास में गुफ्तगू। निगरान विफाकी काबीना का मुल्क में साफ, शफाफ और मुनसिफाना इंतखाबात के लिए इलेक्शन कमीशन की भरपूर मुआवनत का आज़म। माशी बहाली के लिए खजाना, तवानाई, तिजारत और SIFC के हुकाम पर मुश्तमिल खसूसी कमेटी तश्कील। हमारी तरजीह सरकारी खराजात को कम करना, बुनियादी ढांचे की बहाली और मईशत में इस्तेहकाम लाना है। निगरान वज़ीर इत्तलात मुर्तज़ा सोलंकी की काबीना इजलास के बाद मीडिया ब्रीफिंग। कश्मीरियों की हक़ खुद इरादियत की जदोजहद में उनके शाना बशाना है। सियासी, सिफारती और अखलाकी हिमायत जारी रखेंगे। मसला कश्मीर का हल सलामती काउंसिल की करारदादों और कश्मीरियों की उमंगों के मुताबिक होना चाहिए। निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ की सदर आज़ाद कश्मीर बैरिस्टर सुल्तान महमूद चौधरी से गुफ्तगू। सदर आज़ाद कश्मीर की निगरान वज़ीर आज़म को ओहदा संभालने पर मुबारकबाद। आज़ाद कश्मीर कानून साज असम्बली से खिताब की दावत। निगरान वज़ीर आला बलोचिस्तान अली मर्दान दुमकी ने ओहदे का हल्फ उठा लिया। गवर्नर मलिक अब्दुल वली काकड़ ने हल्फ लिया। तकरीब में आला हुकाम की शिरकत। निगरान विफाकी वज़रा ने अपनी जिम्मेदारियां संभाल ली। मुतालिका वजारतों के इंतजामी और ऑपरेशनल मामलात पर ब्रीफिंग। मुल्क को दरपेश चैलेंजेस से निमटने के लिए भरपूर सलाहियतें बरूए कार लाने के अज़्म का इजहार। मुल्क में बसने वाली तमाम अक़लियतें दिलो जान से अजीज हैं। सानह जड़ावाला में मुतासिर गिरजाघरों और मकानात की फौरी बहाली की जा रही है। मुलव्विस अफराद के खिलाफ कानून के मुताबिक सख्त कार्रवाई की जाएगी। अक़लियतों को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करना रियासत की जिम्मेदारी है। सानह जड़ावाला जैसे वाक़यात की आड़ में किसी को साजिश की इजाज़त नहीं दी जाएगी। निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी की मसीह नुमाइंदा वफ़द से गुफ्तगू। मुल्क को बदनाम करने की किसी को इजाजत नहीं देंगे। जड़ावाला में साजिश के तहत फसाद कराया गया। शरपसंद अनासिर को कानून के कटहरे में लाया जाएगा। तमाम इदारे और कौम मुतासरीन के साथ है। नुकसान का मुकम्मल इजाला किया जाएगा। इंसानी हुकूक के निगरान वफाकी वजीर खलील जॉर्ज की जड़ावाला के दौरे के मौके पर गुफ्तगू। पाकिस्तान में बैनुल मज़ाहिब फोरम के वफ्द का जिना हाउस का दौरा। जलाओ गिराव पर शदीद दुख का इजहार। तारीखी इमारत को बेदर्दी से नजर आतिश करके कौमी वक़ार को नुकसान पहुंचाया गया। वफ्द का शरपसंदों को सख्त सजा देने का मुतालबा। शहदा हमारा फख्र। तौंसा शरीफ के सपूर सिपाही मोहम्मद अहमद शहीद ने 11 मई 2009 को सियाचिन के मुकाम पर दुश्मनों का मुकाबला दलेरी और बहादुरी से करते हुए जामे शहादत नोश किया। कौम का शहदाए पाकिस्तान को सलाम। मकबूजा कश्मीर में तहरीक आज़ादी को दबाने के फाशिस्ट मोदी हुकूमत के जालिमाना हथकंडे। बारामूला में 10 बेगुनाह नौजवान गिरफ्तार। बदनाम तहकीकाती इदारे NIA के घरों पर छापे। लोगों में खौफ व हिरास। हुर्रियत रहनुमाओं की इंसानी हुकूक की मुसलसल खिलाफ वर्जियों और छापों की शदीद मसम्मत। मोदी के हिंदुस्तान में कम उम्र मुसलमान बच्चे भी हिंदू इंतहा पसंदों के निशाने पर। दिल्ली के इलाके मुस्तफाबाद में कम सिन तालिब इल्म पर उस्ताद का शदीद तशद्दुद। अरबाज को इंतहा पसंद हिंदू उस्ताद ने हिंदी की किताब स्कूल ना लाने पर तशद्दुद का निशाना बनाया। स्कूल इंतजामिया का मामला रफा दफा करने के लिए वालिदैन पर दबाव।
भारतीय फार्मास्यूटिकल कंपनियां मौत बांटने लगीं। उज़्बेकिस्तान में हिंदुस्तानी फार्मास्यूटिकल कंपनी के खिलाफ तफ्तीश के दौरान शर्मनाक इंकशाफात। कोरामैक्स कंपनी के भारतीय नयाद सीईओ ने अपने मुल्क की कंपनी से गैर मयारी खांसी के सिरप का ठेका लिया। ज्यादा मुनाफे की हवस में सिरप में कीड़े मार दवाई में इस्तेमाल होने वाले अज्जा शामिल कर दिए। उज़्बेकिस्तान दरामद पर $33,000 रिश्वत देकर मयार जांचने वाला टेस्ट भी ना कराया गया। निहत्ते फलस्तीनियों पर इसराइली फौज की रियासती दहशतगर्दी। जनीन में फलस्तीनी नौजवान शहीद। काबिज फौज की फायरिंग, खातून हेल्थ वर्कर भी शदीद जख्मी। रवा बरस से हुरी फौज के हाथों शहीद होने वाले फलस्तीनियों की तादाद 217 हो गई। पाकिस्तान आर्मी का गैर मुल्की कोहपैमाओं के लिए बरवक्त रेस्क्यू ऑपरेशन। बरतानिया के 4, पोलैंड के 1 कोहपैमा और मुकामी गाइड को बाहिफाजत रेस्क्यू कर लिया। कोहपैमाओं की टीम बर्फपोश पहाड़ी सिलसिले कंकोडिया, जबकि पोलिश कोहपैमा और मुकामी गाइड शिगर में 17,000 फीट की बुलंदी पर फंस गए थे। और एशिया कप में पाकिस्तान और भारत के मैच के टिकट चंद घंटों में फरोख्त। वीवीआईपी समेत तमाम कैटेगरीज के टिकट बुक हो गए। एशिया कप में रिवायती हरीफों का टाकरा 2 सितंबर को कैंजे श्रीलंका में होगा। हेडलाइंस आपने जानी। खबरनामे में सबसे पहले आपको बताएं, निगरां वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ ने कहा है कि कानून की हुक्मरानी पर कोई समझौता नहीं किया जाएगा। पाकिस्तान कुदरती वसाइल से माला माल मुल्क है। बैरूनी सरमायाकारी सहूलत कौंसिल के प्लेटफॉर्म से मुकर्ररा मुद्दत में पाकिस्तान की तरक्की की बुनियाद रखने की कोशिश करेंगे। निगरां काबीना के पहले इजलास से खिताब करते हुए अनवारुल हक काकड़ ने कहा कि कश्मीर एक देरीना तनाज़ा है और इसे किसी सूरत नजरअंदाज नहीं किया जा सकता। तफसील शाहरुख शफी से जानिए। निगरां वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ ने कहा कि बेहतरीन और तजर्बाकार अफराद पर मुश्तमिल काबीना पर मुझे फख्र है। मुकर्ररा मुद्दत में आइन और कानून के दायरे में रहते हुए नए इक़दामात के साथ मुल्की और गैर मुल्की यकीन दहानियों पर अमल को यकीनी बनाया जाएगा। उन्होंने कहा कि SIFC मुल्की वसाइल को बुरोकार लाने की बेहतरीन बुनियाद फराहम करती है। Pakistan is a romance and let's start realizing that romance with today's first cabinet meeting. Pakistani dream is the dream of our soul. It is imbibed by the ideas of Iqbal. I have a deep sense that along with our economic challenges, which are huge, with an able team like yourself, we will try to ensure financial discipline. निगरान वज़ीर आज़म ने कहा कि हम किसी भी तरह की शिद्दत पसंदी की हौसला शिकनी करते हैं। मजहबी हम आहंगी को नुकसान पहुंचाने वाले अनासर से सख्ती से निपटा जाएगा। The minorities, inshallah, will stay protected in this country. Pakistani state and society does not align and identify with such elements. They may be from us, but they are divorced from us. They are divorced from our identity process. We do not identify with them. अनवारुल हक काकड़ ने कहा कि कोई भी निज़ाम और तर्ज हुक्मरानी इंतशार और अफरा तफरी में कायम नहीं रह सकता। रूल ऑफ ऑर्डर पर कोई समझौता नहीं होगा। Rule of order would ensure and lead us towards the rule of law. If there is chaos, if there is anarchy, that would be kept at any cost. 9 मई के वाक़यात को अफसोसनाक और मायूस कुन करार देते हुए निगरान वज़ीर आज़म ने कहा कि रियासत की अलामतों पर हमला रियासत की असास पर हमले के मुतरादिफ है। We have seen some sabotage activities on May 9th. We not just condemn it, justice is being done, and whosoever violated laws on those days would be treated by those laws. There won't be any favor, there won't be any fear. We will try to implement with justice and neutrality. वज़ीर आज़म ने कहा कि कश्मीर का रिश्ता हमारी रूह के साथ जुड़ा है। इस मसले को पसे पुश नहीं डाला जा सकता। शाहरुख शफी, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। निगरान वफाकी काबीना ने मुल्क में साफ, शफाफ और मुनसिफाना इंतखाबात के लिए इलेक्शन कमीशन की मदद और मुआवनत के भरपूर अज़्म का इआदा किया है। काबीना ने माशी बहाली के लिए खजाना, तवानाई, तिजारत और SIFC के हुकाम पर मुश्तमिल खुसूसी कमेटी भी तश्कील दे दी है।
काबीना इजलास के बाद मीडिया ब्रीफिंग में निगरां वज़ीर इत्तलात व नशरियात मुर्तज़ा सोलंकी ने कहा कि इंतखाबात कराना इलेक्शन कमीशन की आईनी जिम्मेदारी है। निगरां हुकूमत इलेक्शन कमीशन को इस ज़िम्न में तमाम ज़रूरी ताउन और मुआवनत फराहम करेगी। तफसील इकरामुल्लाह महसूद से। निगरान हुकूमत के क़याम के बाद निगरान वफाकी काबीना का ये पहला इजलास था। काबीना ने आईन और कानून के मुताबिक अपनी जिम्मेदारियां अदा करने के अज़म का इआदा किया। निगरान वज़ीर आज़म ने वफाकी वज़रा से उनकी वजारतों के बारे में ब्रीफिंग ली। काबीना ने सरकारी अखराजात को कम करने का फैसला करते हुए कहा कि हमारी तरजीह मईशत की बहाली है। इजलास में जड़ानवाला वाक़ये पर तफसीली गौर हुआ। काबीना ने जड़ानवाला वाक़ये पर दुख और अफसोस का इजहार करते हुए कहा कि रियासत की ताकत अक़लियतों के साथ खड़ी है। इजलास में सूफीज़म की तरवीज की जरूरत पर जोर दिया गया और फैसला किया गया कि PTV पर तजवीद कुरान पाक के प्रोग्राम नशर किए जाएंगे। मीडिया को वफाकी काबीना के पहले इजलास की तफसीलात से आगाह करते हुए निगरान वज़ीर इत्तलात मुर्तज़ा सोलंकी ने बताया कि निगरान हुकूमत आईन और कानून के तहत अपनी जिम्मेदारियां पूरी करेगी। मेरी पहली मीटिंग इलेक्शन कमीशन के सरबराह चीफ इलेक्शन कमिश्नर जनाब राजा सिकंदर सुल्तान के साथ थी और काबीना के अंदर इलेक्शन कमीशन की जो ज़िम्मेदारी है उसमें एआनत जो बुनियादी हमारे काम में शामिल है, उस हवाले से जो वज़ीर आज़म की ख्वाहिशात और काबीना की ख्वाहिशात हैं वो मैंने उनके गोश गुजार की। निगरान वज़ीर इत्तलात ने कहा कि हमारी तरजीह सरकारी अखराजात को कम करना, बुनियादी ढांचे की बहाली और मईशत में इस्तेहकाम लाना है। IMF के साथ मुआहदे के तहत मजीद सब्सिडीज देना मुमकिन नहीं। वज़ीर आज़म ने कहा कि निगरान हुकूमत की तवज्जो मुल्क की मईशत पर रहेगी। वज़ीर आज़म ने कहा कि हमें मिन हैसुल कौम और बिलखुसूस काबीना के जो सरकारी अखराजात हैं उनको कम करना होगा। मुल्क को दरपेश सलामती के जो चैलेंजेस हैं उनसे निमटने के लिए हम दिन रात काम करेंगे। मुर्तज़ा सोलंकी ने कहा कि इस्लाम हमें अक़लियतों के साथ बेहतर रवैये का दर्स देता है। किसी दूसरे मजहब की तज़हीक नहीं होनी चाहिए। तमाम पाकिस्तानियों का उनका अकीदा, उनकी ज़बान, उनकी नस्ल, उनकी जिन्स, उनके ख़यालात, उनके नज़रियात कुछ भी हों, उन तमाम शहरियों को बराबर इंसानी हुकूक हासिल हैं। तमाम अकायद का एहतराम करना हम सब लोगों की जिम्मेदारी है और ये रियासत की जिम्मेदारी है। निगरान वज़ीर इत्तलात ने कहा कि कश्मीर का रिश्ता हमारी रूह तक जुड़ा हुआ है। इस मसले को नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। इकरामुल्लाह महसूद, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ से सदर आज़ाद जम्मू कश्मीर बैरिस्टर सुल्तान महमूद चौधरी ने इस्लामाबाद में मुलाकात की। मुलाकात में सदर आज़ाद जम्मू कश्मीर में अनवारुल हक काकड़ को वज़ारत उज़्मा का मनसब संभालने पर मुबारकबाद पेश की और नेक ख्वाहिशात का इज़हार किया। सदर आज़ाद जम्मू कश्मीर ने निगरान वज़ीर आज़म को दौरा आज़ाद जम्मू कश्मीर और कानून साज असम्बली से खिताब करने की दावत दी। निगरान वज़ीर आज़म ने इस अज़्म का इआदा किया कि कश्मीरियों के हक़ खुद इरादियत के हुसूल की जद्दोजहद में हम उनके शाना बशाना खड़े रहेंगे। निगरान वज़ीर आज़म ने कहा कि पाकिस्तान कश्मीरियों की सिफारती, सियासी और इखलाकी मदद तब तक जारी रखेगा जब तक सलामती काउंसिल की करारदादों के मुताबिक मसला कश्मीर का हल कश्मीरियों की उमंगों के मुताबिक नहीं हो जाता। बलूचिस्तान में इकरा वज़ीर आला की तैनाती का मामला असम्बली तहलील के छठे रोज़ हल हो गया। अली मर्दान डुमकी का नाम हुकूमत और अपोजिशन पार्लिमानी कमेटी ने मुत्तफ़क़ा तौर पर तजवीज़ किया। निगरान वज़ीर आला अली मर्दान डोमकी ने मनसब का हलफ उठा लिया। रिपोर्ट कर रहे हैं कोयटा से वक़ार अहमद। बलूचिस्तान के निगरान वजीर आला अली मर्दान डोमकी बन गए। गवर्नर बलूचिस्तान मलिक अब्दुल वली काकड़ ने मनसब का हलफ लिया। हलफ बर्दारी की तकरीब में निगरान वफाकी वजीर दाखिला मीर सरफराज बुगटी, साबिक CM बलूचिस्तान जाम कमाल, साबिक स्टेट मिनिस्टर मीर दोस्तेन डोमकी, साबिक काबीना के बाज़ अरकान, हाई ऑफिशियल्स और अमायदीन मौजूद थे। मैं मीर अली मर्दान खान डोमकी सदके दिल से हलफ उठाता हूँ कि मैं खलूस दिल से पाकिस्तान का हामी और वफादार रहूंगा। पार्लिमानी कमेटी ने अली मर्दान डोमकी की तैनाती के लिए समरी गुज़िश्ता रात गवर्नर हाउस को इरसाल की थी। अली मर्दान डोमकी नवाब अकबर बुगटी के नवासे और साबिक सेनेटर मीर हुजूर बख्श डोमकी के बेटे हैं। सिबी के इलाके लहड़ी से ताल्लुक़ है। अली मर्दान डोमकी 1972 में पैदा हुए। गैर मुतनाज़ शख्सियत के तौर पर पहचाने जाने वाले अली मर्दान 2002 से 2005 तक तहसील नाजिम लहड़ी, जबकि 2005 से 2010 तक
تک ڈسٹرکٹ ناظم سے بھی رہے۔ بلوچستان میں نگران وزیر اعلیٰ کے انتخاب کا معاملہ اسمبلی تحلیل کے 5ویں روز حل ہوا۔ علی مردان ڈومکی کا نام حکومت اور اپوزیشن پارلیمانی پارٹی نے متفقہ طور پر تجویز کیا۔ وقار احمد، PTV نیوز، کوئٹہ۔ نگراں وزیر اطلاعات و نشریات مرتضیٰ سولنگی نے وزارت سنبھالنے کے بعد علاقائی زبانوں میں نشر اور شائع الیکٹرانک اور پرنٹ میڈیا کو پرنٹ کو انگریزی اور اردو کے برابر ترجیح دینے کی ہدایت جاری کر دی ہے۔ انہوں نے وزارت اطلاعات کے حکام کو ہدایت کرتے ہوئے کہا کہ تمام علاقائی زبانیں ہمارے لیے محترم ہیں، سب کی نمائندگی وفاقی خوبصورتی کی علامت ہے۔ مرتضیٰ سولنگی نے کہا کہ علاقائی زبانوں کی جھلک تمام مانیٹرنگ رپورٹس میں نظر آنی چاہیے۔ نگراں وزیر اطلاعات نے انگریزی اور اردو الیکٹرانک میڈیا کے ساتھ ساتھ تمام علاقائی زبانوں کے اخبارات کو بھی مانیٹرنگ فہرست میں شامل کرنے کی ہدایات جاری کی۔ نگراں وزیر اطلاعات مرتضیٰ سولنگی راولپنڈی میں سابق رکن قومی اسمبلی طاہرہ اورنگزیب کی رہائش گاہ گئے اور سابق وفاقی وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب سے ملاقات کی۔ رہنما مسلم لیگ مریم اورنگزیب نے مرتضیٰ سولنگی کا استقبال کیا اور انہیں گلدستہ پیش کیا۔ مریم اورنگزیب نے نئی ذمہ داریاں سنبھالنے پر مرتضیٰ سولنگی کو مبارکباد دی۔ نگراں وزیر اطلاعات نے مریم اورنگزیب کو 16 ماہ میں وزارت اطلاعات کو بہترین انداز سے چلانے پر مبارکباد پیش کی اور کہا کہ پیمرا ترمیمی بل 2023 کی قانون سازی آپ کے جمہوری مزاج اور مشاورت کے ہنر کا کمال ثابت ہوئی۔ نگراں وفاقی وزراء نے اپنی اپنی ذمہ داریاں سنبھال لی، متعلقہ وزارتوں کے انتظامی اور آپریشنل معاملات پر بریفنگ لی۔ نگراں وزراء کا کہنا ہے کہ آئین کے مطابق اپنے فرائض بطریق احسن انجام دینے کی کوشش کریں گے۔ تفصیل سمیع اللہ سے۔ نگران وزیر داخلہ سرفراز احمد بگٹی نے وزارت داخلہ کا چارج سنبھال لیا۔ وزارت داخلہ آمد پر وفاقی سیکرٹری داخلہ سید علی مرتضیٰ سمیت دیگر حکام نے وفاقی وزیر کا استقبال کیا۔ نگران وزیر خارجہ جلیل عباس جیلانی کی دفتر خارجہ آمد پر سیکرٹری خارجہ سائرس سجاد قاضی نے نگران وزیر خارجہ کا استقبال کیا۔ نگران وفاقی وزیر منصوبہ بندی و ترقی محمد سمیع سعید نے بھی وزارت کا چارج سنبھال لیا۔ وزارت پہنچنے پر انہیں سینئر حکام کی جانب سے بریفنگ دی گئی۔ نگران وفاقی وزیر توانائی محمد علی کو پیٹرولیم ڈویژن پہنچنے پر خوش آمدید کہا گیا۔ حکام سے باتیں کرتے ہوئے نگران وزیر نے کہا کہ عوام پر توانائی کا بوجھ کم کرنے کے لیے تمام وسائل بروئے کار لائیں گے۔ تجارت کے نگران وفاقی وزیر گوہر اعجاز نے بھی اپنی ذمہ داریاں سنبھال لیں۔ وزارت تجارت کے حکام نے انہیں وزارت کے بارے میں تفصیلی بریفنگ دی۔ ریلویز کے نگران وزیر ریٹائرڈ کیپٹن شاہد اشرف تارڑ کو بھی وزارت کا چارج سنبھالنے کے بعد متعلقہ حکام کی جانب سے بریفنگ دی گئی۔ صحت کے نگران وفاقی وزیر ڈاکٹر ندیم جان نے وزارت صحت کا قلمدان سنبھال لیا۔ میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ وزارت صحت کو درپیش چیلنجز سے نمٹنے کے لیے بھرپور صلاحیتوں کو بروئے کار لائیں گے۔ تعلیم و پیشہ ورانہ تربیت کے نگران وزیر مدد علی سندھی کو بھی وزارت کا چارج سنبھالنے پر حکام نے تفصیلی بریفنگ دی۔ نگران وزیر مذہبی امور انیک احمد نے بھی وزارت کا قلمدان سنبھال لیا۔ وزارت پہنچنے پر نگران وفاقی وزیر کا استقبال کیا گیا اور انہیں بریفنگ بھی دی گئی۔ آئی ٹی اور ٹیلی کمیونیکیشن کے نگران وفاقی وزیر ڈاکٹر عمر سیف کو آئی ٹی کی وزارت پہنچنے پر استقبال کیا گیا۔ نگران وفاقی وزیر آبی وسائل احمد عرفان اسلم نے بھی وزارت کا چارج سنبھال لیا۔ اس موقع پر انہوں نے کہا کہ پانی کے مؤثر استعمال سے توانائی اور زراعت کے شعبے میں انقلاب لایا جا سکتا ہے۔ قومی ورثہ اور ثقافت کے نگران وفاقی وزیر جمال شاہ نے بھی عہدے کا چارج سنبھال لیا۔ جمال شاہ نے کہا کہ وہ ملک میں ثقافت اور فنکار برادری کی بہتری اور ترقی کے لیے کام کریں گے۔ سمیع اللہ، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ نگراں وفاقی وزیر داخلہ میر سرفراز بگٹی نے کہا ہے کہ کسی کو انتشار پھیلانے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ کوئٹہ میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ جڑاوالا واقعے میں ملوث ملزمان کے خلاف سخت کارروائی کی جا رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ مستقبل میں ایسے واقعات کی روک تھام کے لیے مؤثر حکمت عملی بنانا ہوگی۔ نگراں وفاقی وزیر نے کہا کہ تنازع کے حل کے لیے حکومت بھرپور کردار ادا کرے گی۔ فریقین کو جرگے کے فیصلے کا احترام کرنا چاہیے۔ نگراں وزیر خارجہ جلیل عباس جیلانی سے برطانوی ہائی کمشنر جین میرٹ نے ملاقات کی۔ برطانوی ہائی کمشنر نے وزیر خارجہ کا منصب سنبھالنے پر جلیل عباس جیلانی کو مبارکباد پیش کی۔ نگراں وزیر خارجہ نے بھی پاکستان تعیناتی پر برطانوی ہائی کمشنر کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ ملاقات میں تجارت، سرمایہ کاری، موسمیاتی تبدیلی اور عوام سے عوام کے روابط میں دو طرفہ تعاون کو بڑھانے پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ نگراں وفاقی وزیر مذہبی امور انیق احمد نے کہا ہے کہ اسلام امن کا مذہب ہے جس میں سانحہ جڑاوالا جیسے واقعات کی کوئی گنجائش نہیں ہے۔
انہوں نے کہا کہ دینی تعلیمات سے دوری اور کم علمی ایسے افسوسناک واقعات کا بنیادی سبب ہے۔ اپنے ایک بیان میں ان کا کہنا تھا کہ معاشرے میں مذہبی منافرت اور شدت پسندی کے خاتمے کے لیے تمام طبقات کو مل کر کام کرنا ہوگا۔ انہوں نے کہا کہ جڑاوالا واقعے سے ملک کی بدنامی ہوئی، اقلیتوں کے حقوق کا تحفظ ریاست کی بنیادی ذمہ داری ہے۔ معاشرے کا امن متاثر کرنے والے عناصر سے سختی سے نمٹا جائے گا۔ انسانی حقوق کے نگراں وزیر خلیل جارج نے کہا ہے کہ مسیحی کمیونٹی سمیت تمام اقلیتوں کے جان و مال کا تحفظ ہمارا مذہبی اور آئینی فریضہ ہے۔ جڑاوالا میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے نگراں وفاقی وزیر نے کہا کہ مسیحی برادری کے مذہبی مقامات اور گھروں کو نقصان پہنچانے والے شرپسند عناصر کو جلد قانون کے کٹہرے میں لایا جائے گا۔ بہت برا واقعہ ہوا ہے، مسیحیوں کو یسوع مسیح کی محبت سے کوئی جدا نہیں کر سکتا۔ جن لوگوں نے بھی یہ کیا وہ کرسچن مسلم فسادات پھیلانا چاہتے ہیں۔ اس طرح انڈیا میں ہمارے بہن بھائیوں کے ساتھ ہوا، اس طرح ہمارے ملک کو بدنام کرنے کے لیے دشمن میں ہم میں نفاق ڈالا۔ جتنا بھی آپ کا نقصان ہوا ہے اس کو حکومت پورا کرے گی۔ نگراں وزیر اعلیٰ محسن نقوی نے کہا ہے کہ پاکستان میں بسنے والی تمام اقلیتیں ہمیں دل و جان سے عزیز ہیں اور سانحہ جڑاوالا جیسے واقعات کی آڑ میں کسی کو سازش کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ انہوں نے ان خیالات کا اظہار لاہور میں مسیحی برادری کے وفد سے گفتگو کرتے ہوئے کہی۔ تفصیل رانا افتخار احمد سے۔ لاہور میں مسیحی برادری کے نمائندہ وفد سے گفتگو کرتے ہوئے نگران وزیر اعلیٰ محسن نقوی نے کہا کہ قائد کے پاکستان میں ایسا واقعہ نہیں ہونا چاہیے تھا۔ سانحہ جڑاوالا میں متاثر ہونے والے گرجا گھروں اور مسیحی برادری کے گھروں کو بحال کرائیں گے۔ جتنے مسلم سکولرز ہیں انہوں نے سب نے اس کو کنڈیم کیا ہے۔ یہ ہم آپ کو ضرور اشور کرائیں گے کہ یہ ہمارا ایک بڑا سانحہ ہے اور ہم اس میں جو انوالو ہے، ان کے پاس ایویڈنسز بھی آ گئی ہیں، ویڈیوز بھی آ گئی ہیں، سارا کچھ ہے۔ ہم انشاءاللہ ہر ایک کو اریسٹ کریں گے، جو ذمہ دار ہے، جو اس میں انوالو ہے۔ ہماری پوری کوشش ہے کہ سنڈے کو ہم آپ کے ساتھ وہاں پہ جو آپ کا مین چرچ تھا جو ڈیمیج ہوا ہے وہاں پہ جب بھی آپ کی دعائیہ تقریب ہوگی وہ ہم لوگ اٹینڈ کریں اور آپ کا جو چرچ ہے وہ ریسٹور ہو۔ محسن نقوی نے کہا کہ تمام اقلیتوں کو سیکیورٹی فراہم کرنا ریاست کی ذمہ داری ہے۔ پوری کوشش ہوگی کہ آئندہ سانحہ جڑاوالا جیسے واقعات نہ ہوں۔ مسیحی برادری کے نمائندوں نے واقعے کا بروقت نوٹس لینے پر حکومت کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا کہ واقعے میں ملوث تمام افراد کے خلاف سخت کارروائی کی جائے تاکہ مستقبل میں ایسے واقعات نہ ہوں۔ رانا افتخار احمد، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، لاہور۔ چیئرمین رویت ہلال کمیٹی سید عبدالخبیر آزاد نے کہا ہے کہ جڑاوالا میں پیش آنے والے سانحے کی شدید مذمت کرتے ہیں اور قانون نافذ کرنے والے اداروں سے اپیل کرتے ہیں کہ سانحہ جڑاوالا میں ملوث افراد کو جلد گرفتار کر کے قرار واقعی سزا دی جائے۔ مختلف مذاہب کے قائدین کے ہمراہ لاہور پریس کلب میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ اسلام ہمیں امن و سلامتی، بھائی چارے، احترام، انسانیت اور اقلیتوں کے حقوق کے تحفظ کا حکم دیتا ہے۔ پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے دیگر مقررین نے کہا کہ پاکستان ہم سب کا ہے اور ہم سب نے مل کر یہاں رہنا ہے اور اپنے ملک کے خلاف کسی بھی بیرونی سازش کو کامیاب نہیں ہونے دیں گے۔ ناظرین، سپریم کورٹ نے نیب قانون میں ترامیم کے خلاف درخواستوں کی سماعت 28 اگست تک ملتوی کر دی ہے۔ 3 رکنی بینچ کے سربراہ چیف جسٹس عمر عطا بندیال نے کہا کہ اہم معاملہ ہے اور گزشتہ سال سے سماعت ہو رہی ہے، ان کی ریٹائرمنٹ قریب ہے، اگر کیس کا فیصلہ نہیں ہوتا تو ان کے لیے سبکی کا باعث ہوگا۔ انہوں نے کہا کہ 2023 میں نیب قانون میں ہونے والی ترامیم عدالت میں کسی نے چیلنج نہیں کی اور نہ ہی سماعت کے دوران پریکٹس اینڈ پروسیجر بل کے نقطے پر کوئی بحث ہوئی۔ دوران سماعت بینچ کے رکن جسٹس منصور علی شاہ نے کہا کہ وہ پہلی سماعت سے استفسار کر رہے ہیں لیکن آج تک نہیں بتایا گیا کہ درخواست گزار کا کون سا بنیادی حق متاثر ہوا ہے۔ انہوں نے کہا کہ پریکٹس اینڈ پروسیجر بل آنے کے بعد اس مقدمے کی سماعت فل کورٹ کو کرنی چاہیے۔ تاحال سپریم کورٹ نے پریکٹس اینڈ پروسیجر بل سے متعلق مقدمے کا فیصلہ نہیں کیا۔ اگر پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ سے متعلق مقدمے کا فیصلہ ہو جاتا تو صورتحال مختلف ہوتی، اس لیے وہ چیف جسٹس آف پاکستان سے درخواست کرتے ہیں کہ نیب قانون میں ترامیم کے خلاف مقدمے کی سماعت فل کورٹ کے سامنے مقرر کی جائے۔ درخواست گزار چیئرمین تحریک انصاف کے وکیل خواجہ حارث خرابی صحت کے باعث مقدمے کی سماعت کے دوران پیش نہ ہو سکے۔ کالعدم تحریک طالبان پاکستان نور ولی محسود گروپ نے افغانستان کے شہر خوست میں گل بہادر گروپ پر حملے کے بعد کالعدم جماعت الاحرار کے ٹھکانے پر حملہ کیا ہے۔
اطلاعات کے مطابق نور ولی محسود نے گل بہادر گروپ کے اسد آفریدی کو قلعہ سیف اللہ حملے کے بارے میں کالعدم ٹی ٹی پی کے راز افشا کرنے پر منصب سے فوری ہٹا دیا تھا۔ بعد ازاں مختلف بیانات جاری کرنے پر نور ولی محسود نے اسد آفریدی کے سرق کی قیمت مقرر کی تھی۔ گزشتہ رات محسود گروپ کے کارندوں نے اسد آفریدی کے ٹھکانے کو نشانہ بنایا۔ جماعت الاحرار کے کمانڈرز نے سربکف محمد اور عمر خالد خراسانی کے قتل کا ذمہ دار بھی نور ولی محسود گروپ کو قرار دیا تھا۔ سندھ رینجرز اور پولیس نے انٹیلیجنس معلومات کی بنیاد پر مشترکہ کارروائی کرتے ہوئے کراچی کے علاقے گڈاب ٹاؤن سے کالعدم تنظیم داعش کے 2 انتہائی مطلوب دہشت گردوں کو گرفتار کر لیا ہے۔ رینجرز کے ترجمان کے مطابق گرفتار ملزمان کی شناخت فرمان اللہ عرف احتشام اور داؤد عرف امیر صاحب کے ناموں سے ہوئی ہے۔ ملزمان کے قبضے سے دستی بم اور اسلحہ اور گولہ بارود بھی برآمد کر لیا گیا ہے۔ ناظرین آگے بڑھیں، آپ کو بتائیں پاکستان بین المذاہب فورم کے وفد نے جناح ہاؤس لاہور کا دورہ کیا اور گہرے دکھ کا اظہار کیا ہے۔ رپورٹ کر رہی ہیں فرحانہ خان۔ بین المذاہب فورم کے وفد نے جناح ہاؤس دورے کے موقع پر کہا کہ جناح کا گھر قومی اثاثہ تھا جسے بے دردی سے نظر آتش کیا گیا۔ انہوں نے شرپسندوں کے اس فعل کی بھرپور مذمت کرتے ہوئے کہا کہ قائد کی بدولت ہم آزاد فضاؤں میں سانس لے رہے ہیں، ہمیں اپنی آزادی کی قدر کرنی چاہیے۔ وفد نے مجرموں کے خلاف کارروائی کرتے ہوئے قرار واقعی سزائیں دینے کا بھی مطالبہ کیا۔ شرپسندوں نے اس یادگار کا جو حشر کیا ہے وہ دیکھ کر دل خون کے آنسو رو رہا ہے۔ ہم اس کی پرزور الفاظ میں مذمت کرتے ہیں اور ارباب اختیار سے یہ التماس کرتے ہیں کہ جو ذمہ داران ہیں جنہوں نے یہ قبیح فعل سر انجام دیا انہیں کیفر کردار تک پہنچایا گیا۔ جب ہم نے یہاں آ کے اپنی آنکھوں سے سارا معاملہ دیکھے تو پتہ چلا یہ تو بہت کچھ ڈیمیج ہو گیا۔ ہماری جو ڈگنیٹی آف دی نیشن دیٹ ہیز کم ٹو اسٹیک، یعنی اس کو چیلنج کیا گیا ہے۔ ایکچولی جو قائد اعظم کی نواردات تھیں، جو چیزیں تھیں، وہ اس کی تو کچھ شکل ہی نظر نہیں آتی، سب چیزیں بگاڑ دی ہیں۔ یہ قابل مذمت ہے اور اس سے ہماری قوم کی ڈگنیٹی کو بہت ڈیمیج ہوئی ہے۔ ہم اسلامی جمہوریہ پاکستان کے باسی ہیں، اس کی آزاد فضاؤں میں سانس لے رہے ہیں تو ہمیں اس کی قدر کرنی چاہیے۔ قائد اعظم ہمارے رہنما، ہمارے لیڈر، ان جیسا کوئی اور پیدا نہ ہو سکا اور ہم نے اس جناح ہاؤس پر اس طرح سے حملہ کیا کہ وہاں کچھ نہ چھوڑا، ان کی کوئی نوادرات باقی نہ رہیں، ان کی دستاویزات کو بھی جلا دیا۔ لمحہ فکریہ ہے۔ وفد نے پاک فوج کے ساتھ اظہاری یکجہتی کرتے ہوئے کہا کہ پوری قوم متحد ہے۔ فرحانہ خان، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، لاہور۔ ناظرین، نگراں وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ سے بلوچستان کے مختلف وفود نے اسلام آباد میں ملاقات کی۔ انہوں نے انوار الحق کاکڑ کو وزارت عظمیٰ کا منصب سنبھالنے پر مبارکباد پیش کی اور نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ وفود کے نمائندین نے اس بات کا اظہار کیا کہ بلوچستان سے نگراں وزیر اعظم کا انتخاب سیاسی نظام اور ملکی جمہوریت میں عوام کا یقین مستحکم رکھتا ہے۔ وفود نے وزیر اعظم کو گلدستے اور کتابوں کے تحائف پیش کیے۔ نگراں وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ سے بلوچستان کے مختلف وفود نے اسلام آباد میں ملاقات کی ہے۔ انہوں نے انوار الحق کاکڑ کو وزارت عظمیٰ کا منصب سنبھالنے پر مبارکباد پیش کی اور نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ وفود کے نمائندین نے اس بات کا بھی اظہار کیا کہ بلوچستان سے نگراں وزیر اعظم کا انتخاب سیاسی نظام اور ملکی جمہوریت میں عوام کا یقین مستحکم کرتا ہے۔ وفود نے وزیر اعظم کو گلدستے اور کتابوں کے تحائف پیش کیے ہیں۔ ناظرین، نگراں وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ سے بلوچستان کے مختلف وفود نے اسلام آباد میں ملاقات کی۔ انہوں نے انوار الحق کاکڑ کو وزارت عظمیٰ کا منصب سنبھالنے پر مبارکباد پیش کی اور نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ وفود کے نمائندین نے اس بات کا اظہار کیا کہ بلوچستان سے نگراں وزیر اعظم کا انتخاب سیاسی نظام اور ملکی جمہوریت میں عوام کا یقین مستحکم کرتا ہے۔ وفود نے وزیر اعظم کو گلدستے اور کتابوں کے تحائف پیش کیے۔ توسا شریف کے سپاہی محمد احمد شہید نے 11 مئی 2009 کو سیاچن کے مقام پر دشمنوں کا مقابلہ دلیری اور بہادری سے کرتے ہوئے دفاع وطن کے لیے جام شہادت نوش کیا۔ لواحقین نے اظہار خیال کرتے ہوئے کہا کہ سپاہی محمد احمد شہید اپنی جوانی وطن عزیز پر قربان کر کے آنے والی نسلوں کے لیے مشعل راہ بن گئے ہیں۔ پاک فوج نے عوامی مرد شہید بھی تھا، منا فخر ہے، ویروش بیت کا ہمیشہ دیا رہا تر تو واپس شتا ویروش شہید بھی تھا۔ اللہ پاک یہ رجنتا دا میں بچہ اپنا دوست ڈھیر میں دلائے ٹکڑا بھی سمجھ بیٹا اللہ پاک یہ جنت نصیب کو اللہ پاک میں بچہ
बेबसों को जन्नतुल फिरदौस नसीब करते। मैं अपने छोटे भाई के साथ बड़ा प्यार करता था, उसको और मुझे दोनों को पाकिस्तान आर्मी से बड़ी मोहब्बत थी और हमारी कोशिश थी कि हम दोनों पाकिस्तान आर्मी को ज्वाइन करें। वो तमाम घर का लाडला था, वालिदैन समेत, भाइयों समेत, बहनों समेत तमाम का लाडला था। मुल्क की मोहब्बत की खातिर, मुल्क की मिट्टी की खातिर उसने अपने जान का नजराना पेश किया। मोहम्मद अहमद शहीद की पोस्टिंग सियाचिन ग्लेशियर में हुई और गुलतरी सेक्टर के मकाम के ऊपर उन्होंने जाम शहादत नोश फरमाई। मुल्क के लिए ज़रूरत पड़े तो हम 6 भाई और भी हैं, इंशाअल्लाह हम अपने मुल्क की खातिर, वतन अजीज़ की खातिर अपने जानों का नजराना ज़रूर पेश करेंगे। बहुत शौक़ था उसको पाक फ़ौज में जाने का। 18 साल की उम्र में वो पाक फ़ौज में गया, शहीद हुए पाकिस्तान की खातिर, सियाचिन में शहीद हुए हैं। उस दिन बहुत बुरा दिन था जिस दिन शहीद हुए हैं। एक साथ रहते थे, खेलते भी थे और एक खाना भी खाते थे और वो हमसे प्यार करते। लड़ाई कभी नहीं करता क्योंकि मैं उससे छोटी थी ना, वो प्यार करता था, लड़ाई नहीं करता। जब शहादत की खबर सुनी, हमने अल्लाह पाक का शुक्र अदा किया कि उसने मुल्क पाकिस्तान के लिए शहादत के लिए नजराना पेश किया और इस पर हमें फ़ख्र है। नाज़रीन, स्पीकर कौमी असम्बली राजा परवेज़ अशरफ ने कहा है कि पाकिस्तान को शदीद मौसमियाती तब्दीलियों का सामना है। सैलाब की तबाहकारियों से निपटने और मुतासरीन की मुकम्मल बहाली के लिए आलमी बिरादरी के ताउन की ज़रूरत है। वो इस्लामाबाद में एक्सपो की इख्तितामी तकरीब से खिताब कर रहे थे। तफसील वक़ार हैदर से। चेयरमैन NDMA इनाम हैदर मलिक कहते हैं, हमें रद्द अमल के बजाय फ़ाल किरदार अदा करने की ज़रूरत है। इख्तितामी सेशन से स्पीकर कौमी असम्बली राजा परवेज़ अशरफ ने भी खिताब किया। उन्होंने कहा, कुदरती आफात से पाकिस्तान दो चार होता रहा है, अब हमें मरबूत, ठोस और डेटाबेस की बुनियाद पर काम करना होगा। उन्होंने कहा, सैलाब मुतासरीन की बहाली के लिए पाकिस्तान को आलमी बरादरी के ताउन की ज़रूरत है। एक्सपो में शामिल NGOs का कहना था कि किसी भी कुदरती आफत में हम पाकिस्तानी अवाम और हुकूमत के साथ खड़े नजर आएंगे। मेरा ख्याल है प्रिपेयर्डनेस की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, जिस पे जोर देना चाहिए। करिकुलम के अंदर इस चीज़ को होना चाहिए, बच्चों को अवेयर होना चाहिए, ख़वातीन को खासकर जो जिनका एक्सेस नहीं है इन्फॉर्मेशन से। ऐसे इलाके डूब जाते हैं जहाँ ना बिजली है, TV वगैरह नहीं है, तो उन इलाकों के लिए हमें कोई ऐसा लाया कार बनाना चाहिए कि हम जो तूफ़ान है उसको तो नहीं रोक सकते, मगर हम अपने लोगों को इस तरह से तैयार करें कि तूफ़ान की आमद से पहले वो अपनी तैयारी करें। जो सैलाब आया तो उसमें भी UNHCR ने हुकूमत पाकिस्तान की भरपूर मदद की और हमने तकरीबन 12 लाख नॉन फूड आइटम्स जो हैं, ये आप देख सकते हैं कि हमने इस नॉन फूड आइटम में मुख्तलिफ बावर्ची खाने के जो सामान, कंबल होते हैं, बकेट्स होते हैं और जो खेमे हैं, तो हमने जो प्रोविंशियल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटीज़ हैं, नेशनल, इनको हमने भरपूर सपोर्ट किया। इख्तितामी सेशन में पेंटिंग्स, बेहतरीन फोटोग्राफी, कम दौरानिया की बेहतरीन फिल्म बनाने वालों को नक़द इनामात से भी नवाजा गया। वक़ार हैदर, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। दरिया सतलज में गंडा सिंह के मुकाम पर दरमियाने दर्जे का सैलाब है। PTMA के तर्जुमान के मुताबिक कसूर में गंडा सिंह के मुकाम पर पानी का बहाव 1,50,000 क्यूसेक है, जबकि सतलज में पानी की सतह में मुसलसल इजाफा हो रहा है। आइंदा 24 घंटों में गंडा सिंह के मुकाम पर ऊंचे दर्जे का सैलाब मुतवक्के है। भारत की जानिब से मजीद पानी छोड़े जाने का भी खदशा है। दरिया सतलज से मुत्तसिल अजला के नशेबी इलाके ज़ेर आब आने के भी खतरात हैं। उकाड़ा, कसूर, पाकपतन, बहावलनगर, पेहाड़ी, लोधरा, मुल्तान और बहावलपुर के अजला दरिया सतलज पर वाक़ हैं। मुतल्लिक़ा इंतज़ामिया को इंतज़ामात मुकम्मल करने की हिदायत की गई हैं। किसी भी हंगामी सूरत हाल से निपटने के लिए रेस्क्यू इदारे अलर्ट, जबकि कंट्रोल रूम 24 घंटे दरियाओं की सूरत हाल को मॉनिटर कर रहा है। मकबूजा जम्मू कश्मीर में भारतीय फौज की तरफ से जालिमाना कार्रवाइयों का सिलसिला जारी है। कश्मीर मीडिया सर्विस के मुताबिक भारतीय फौज की फायरिंग से जख्मी होने वाला नौजवान दम तोड़ गया। ये नौजवान 5 अगस्त को जिला राजौरी के इलाके बदल में काबिज फोर्सेज की फायरिंग से जख्मी हुआ था, जबकि दूसरी जानिब काबिज फोर्सेज ने जिला बारामूला के मुख्तलिफ इलाकों में तलाशी की कार्रवाइयों और घरों पर छापों के दौरान 10 बेगुनाह नौजवानों को गिरफ्तार कर लिया। पुलिस ने गिरफ्तारी का जवाब फराहम करने के लिए उन पर झूठे इल्जामात लगाए हैं। बदनाम ज़माना भारतीय तहकीकाती इदारे नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी ने मकबूजा इलाके के मुख्तलिफ इलाकों में मुतअद्दिद घरों पर छापे मारे, जिससे लोगों में खौफ व हिरास फैल गया। NIA के एहलकारों ने भारतीय पैरामिलिट्री और पुलिस एहलकारों के हमरा कुलगाम, शुपियां, कुपवाड़ा और जम्मू अजला के मुख्तलिफ इलाकों में घरों पर छापे मारे। शहरियों ने ज़राए अबलाग को बताया कि फोर्सेस एहलकारों ने छापों के दौरान मकीनों को हिरासा किया और घरेलू अशिया की तोड़ फोड़ की। कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस के रहनुमाओं ने श्रीनगर में एक इजलास के दौरान मकबूजा इलाके में भारतीय फौजियों की तरफ से इंसानी हुकूक की मुसलसल खिलाफ वर्जियों और घरों पर छापों की शदीद मसम्मत की।
انہوں نے عالمی برادری پر زور دیا کہ وہ مقبوضہ کشمیر کی ابتر صورتحال کا نوٹس لے اور مسئلہ کشمیر کے حل میں اپنا کردار ادا کرے تاکہ مقبوضہ کشمیر کے لوگوں کو بھارتی مظالم سے چھٹکارا مل سکے۔ مودی کے ہندوستان میں کم عمر مسلمان بچے بھی ہندو انتہا پسندوں کے نشانے پر ہیں۔ دلی کے علاقے مصطفیٰ آباد میں 6ٹھی جماعت کے طالب علم ارباز کو انتہا پسند ہندو استاد نے ہندی کی کتاب اسکول نہ لانے پر بے ایمانہ تشدد کا نشانہ بنا ڈالا، جس کے بعد 11 سالہ معصوم بچے کی حالت تشویشناک ہو گئی۔ ارباز کا ICU میں علاج جاری ہے۔ والدین کا کہنا ہے کہ ٹیچر نے بچے کو تھپڑوں، گھونسوں اور لاتوں سے تشدد کا نشانہ بنایا۔ ہسپتال ذرائع کے مطابق بچے کی گردن پر بھی واضح نشانات ہیں، جس سے معلوم ہوتا ہے کہ بچے کا گلا دبایا گیا ہے۔ اسکول انتظامیہ نے معاملہ دبانے کے لیے والدین پر دباؤ ڈالنا شروع کر دیا ہے۔ ہندوستانی فارماسیوٹیکل کمپنیاں دنیا میں موت بانٹنے لگیں۔ ازبکستان میں ہندوستانی فارماسیوٹیکل کمپنی کے خلاف تفتیش کے دوران شرمناک انکشافات سامنے آ گئے۔ کورمیکس کمپنی کے بھارتی نیاد CEO نے اپنے ہی ملک کی کمپنی میریون بایوٹیک سے غیر معیاری کھانسی کے سیرپ کا ٹھیکہ لیا اور زیادہ منافع کی ہوس میں سیرپ میں کیڑے مار دوائی میں استعمال ہونے والے اجزاء شامل کر دیے۔ ازبکستان درآمد پر $33,000 رشوت دے کر معیار جانچنے والا ٹیسٹ بھی معاف کروا لیا۔ دسمبر 2022 میں کھانسی کے سیرپ کے استعمال سے ازبکستان میں 65 بچے جان سے ہاتھ دھو بیٹھے تھے۔ کورمیکس کمپنی نے ٹیکس فراڈ کے لیے شربتوں کی قیمت بھی زیادہ ظاہر کی۔ ازبک حکام اسکینڈل منظر عام پر آنے کے بعد امریکہ، یورپی یونین اور دیگر کئی ممالک نے ہندوستانی کمپنی میریون بایوٹیک کا لائسنس معطل کر دیا تھا۔ سندھ کے نگراں وزیر اعلیٰ ریٹائرڈ جسٹس مقبول باقر نے کہا ہے کہ کسی غیر آئینی عمل کا حصہ نہیں بنیں گے۔ کوشش ہے نگراں صوبائی کابینہ کم سے کم ارکان پر مشتمل ہو۔ وہ بابائے قوم قائد اعظم محمد علی جناح کے مزار پر حاضری کے موقع پر میڈیا سے بات کر رہے تھے۔ تفصیل ذیشان احمد خان سے۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے نگراں وزیر اعلیٰ ریٹائرڈ جسٹس مقبول باقر نے کہا کہ آئین و قانون کی بالادستی سے ہی ملک ترقی کر سکتا ہے اور میری خواہش ہے کہ قائد کے پاکستان کی ترقی میں اپنا حصہ ڈالوں۔ ریٹائرڈ جسٹس مقبول باقر کا کہنا تھا کہ الیکشن کرانا الیکشن کمیشن کا کام ہے، ہمارا کام الیکشن کمیشن کی معاونت کرنا ہے۔ الیکشن کمیشن کا جو بھی کارروائی ہے اس میں میں مداخلت کسی شکل اور انداز میں نہیں کر سکتا، لیکن میں یہ ضرور کر سکتا ہوں کہ میں کسی اس عمل کا حصہ نہ بنوں جو آئین اور قانون کے مطابق نہیں ہے۔ اور یہ 90 دن کی چیز، اور یہ تو پھر ہم اسے ایگزامن کریں گے نا کہ قانون اور آئین کیا کہہ رہا ہے مختلف حالات میں۔ نگراں وزیر اعلیٰ ریٹائرڈ جسٹس مقبول باقر نے کہا کہ جڑاوالا واقعے پر افسوس ہے اور اس واقعے کی جتنی مذمت کی جائے کم ہے۔ اس سے پہلے نگراں وزیر اعلیٰ جسٹس ریٹائرڈ مقبول باقر نے بابائے قوم قائد اعظم محمد علی جناح کے مزار پر حاضری دی، پھول چڑھائے اور مسلمانوں کے عظیم رہنما کے روح کی ایصال ثواب کے لیے فاتح خوانی کی۔ مہمانوں کی کتاب میں اپنے تاثرات درج کرتے ہوئے نگراں وزیر اعلیٰ سندھ نے بر صغیر کے مسلمانوں کے لیے علیحدہ ملک کی جدوجہد پر بانی پاکستان کو زبردست خراج عقیدت پیش کیا۔ نگراں وزیر اعلیٰ جسٹس ریٹائرڈ مقبول باقر جب اپنا عہدہ سنبھالنے کے بعد وزیر اعلیٰ ہاؤس پہنچے تو ان کا پرتپاک استقبال کیا گیا۔ وزیر اعلیٰ ہاؤس آمد پر ان کے اعزاز میں گارڈ آف آنر پیش کیا گیا۔ نگراں وزیر اعلیٰ سندھ ریٹائرڈ جسٹس مقبول باقر کو پولیس کے چاقو چوبند دستے نے سلامی دی۔ نگراں وزیر اعلیٰ نے گارڈ آف آنر کا معائنہ کیا۔ بعد میں نگراں وزیر اعلیٰ سندھ نے وزیر اعلیٰ ہاؤس کے افسران سے ملاقات کی۔ ذیشان احمد خان، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، کراچی۔ گورنر سندھ کامران خان ٹیسوری سے سعودی سفیر نواف بن سعید المالکی نے کراچی میں ملاقات کی۔ ملاقات میں پاک سعودی تعلقات، باہمی اقتصادی تعاون کے فروغ، صوبے میں سرمایہ کاری کے مواقع اور باہمی دلچسپی کے امور پر بات چیت کی گئی۔ اس موقع پر گورنر سندھ نے کہا کہ پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان گہرے برادرانہ تعلقات کئی اشروں پر محیط ہیں۔ سعودی سرمایہ کار سندھ میں سرمایہ کاری کے لیے سازگار ماحول سے استفادہ کر سکتے ہیں۔ نگراں وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی سے لاہور میں امریکی قونصل جنرل ولیم کے میکانویل نے الوداعی ملاقات کی۔ ملاقات میں باہمی دلچسپی کے امور اور دو طرفہ تعلقات کے فروغ پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ وزیر اعلیٰ نے کہا کہ صحت اور دوسرے شعبوں میں USAID اور دیگر امریکی اداروں کا تعاون لائق تحسین ہے۔ انہوں نے کہا کہ سینٹرل بزنس ڈسٹرکٹ اتھارٹی ڈپلومیٹک انکلیو کے قیام کے لیے کام کر رہی ہے۔ امریکی قونصل نے کہا کہ پنجاب کے اضلاع کے دوروں اور لوگوں سے رابطوں کا تجربہ بے حد خوشگوار رہا۔ پنجاب اور دور دراز علاقوں کی دلکشی ہمیشہ یاد رہے گی۔ گورنر پنجاب محمد ولیغ الرحمان سے ایشیائی ترقیاتی بینک کے وفد نے لاہور میں ملاقات کی اور پنجاب میں ایشیائی ترقیاتی بینک کے تعاون سے جاری منصوبوں پر تبادلہ خیال کیا۔ اس موقع پر گورنر پنجاب نے کہا کہ سیلاب زدہ علاقوں، صحت، واٹر مینجمنٹ اور اربن ڈیولپمنٹ سیکٹر میں ایشیائی ترقیاتی بینک سے اشتراک کے خواہاں ہیں
انہوں نے بہاولپور سالڈ ویسٹ مینجمنٹ کمپنی کو اپ گریڈ کرنے میں ایشیائی ترقیاتی بینک کے تعاون اور سالڈ ویسٹ سے بجلی پیدا کرنے کے منصوبے کو بھی سراہا۔ گورنر خیبر پختونخوا حاجی غلام علی کی زیر صدارت ہلال احمر پاکستان برائے ضم اضلاع کا اجلاس ہوا، جس میں ضم اضلاع سے متعلق ہلال احمر کی مجموعی کارکردگی، اغراض و مقاصد اور کمیونٹی سطح پر خدمات سے متعلق بریفنگ دی گئی۔ اس موقع پر گورنر نے کہا کہ مقامی سطح پر مخیر افراد اور کمیونٹی قدرتی آفات میں خدمات اور تعاون کے لیے مددگار ثابت ہوتے ہیں۔ ہلال احمر لوکل کمیونٹی کی شمولیت اور مقامی سطح پر مخیر افراد سے مضبوط روابط یقینی بنائے۔ اجلاس میں ہلال احمر پاکستان برائے ضم اضلاع کی مینیجنگ کمیٹی کے لیے 11 ارکان کی نامزدگی کی منظوری بھی دی گئی۔ ایم کیو ایم پاکستان کے ڈیپٹی کنوینر کنور نوید جمیل کی کراچی میں سپرد خاک کر دیا گیا۔ قبل ازیں ان کی نماز جنازہ ڈی ایچ اے کی مصطفیٰ مسجد میں ادا کی گئی، جس میں گورنر سندھ کامران خان ٹسوری، جماعت اسلامی کے رہنما حافظ نعیم الرحمان اور ایم کیو ایم پاکستان کے رہنماؤں سمیت لوگوں کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ لاہور آرٹ کونسل کے زیر اہتمام الحمرہ میں نوجوان خطاط کے فن پاروں کی نمائش ہوئی۔ وردہ سلیم کی رپورٹ دیکھیے۔ فن خطاطی فنون لطیفہ کا سب سے حسین اور دلکش فن ہے، جس کے سامنے مصور اپنے موئے قلم اور شہنشاہ اپنا تاج رکھنے کو تیار ہوتا ہے۔ مسلمانوں نے فن خطاطی کو بہم عروج تک پہنچایا اور مختلف زبانوں اور ثقافتوں کو اس فن کے ذریعے جوڑا۔ آج بھی پاکستانی خطاط اس فن سے ملک و قوم کا نام روشن کر رہے ہیں۔ لاہور کونسل کے زیر اہتمام نوجوان خطاطوں کی نمائش کا مقصد ینگ آرٹسٹ کی حوصلہ افزائی کرنا تھا۔ نمائش میں 70 خطاطوں کے 200 سے زائد فن پارے رکھے گئے تھے۔ کتنا زبردست انہوں نے کام کیا ہے۔ ایک عرصے بعد یہ ینگ آرٹسٹ ہیں اور ادھر الحمرہ کی پرفارمنگ آرٹ اکیڈمی کے اسٹوڈنٹ ہیں۔ بہت محنت اور بہت باریکی کے ساتھ یہاں پہ کام کیا ہے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کسی نے منیچر کیلیگرافی کی ہوئی ہے، کسی نے براڈر ویژن میں کی ہوئی ہے۔ نوجوانوں کے فن پاروں میں اسلامی خطاطی کو جدید انداز سے پیش کیا گیا تھا، جبکہ دلکش رنگوں کے حسین امتزاج سے اسماء ربانی نمائش میں ہر ایک کی توجہ کا مرکز رہے۔ ایسے پروموٹ ہونا چاہیے ہمارے پاکستان کا ینگ ٹیلنٹ، تاکہ ان کو آگے آنے کا موقع ملے۔ مجھے اچھا لگا کہ انہوں نے ہم اسٹوڈنٹ کو ابھی بیسک لیول پہ بھی الاؤ کر دیا کہ ہم اپنا کام ایگزیبٹ کر سکتے ہیں گیلری میں۔ فن خطاطی سے دلچسپی رکھنے والے افراد نے نمائش دیکھی۔ نوجوان آرٹسٹوں نے اپنی مہارت کو خوبصورت انداز سے پیش کیا ہے، جسے لوگوں نے بے حد سراہا۔ وردہ سلیم، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، لاہور۔ ریسٹورنٹس انوائس مینجمنٹ سسٹم خیبر پختونخوا ریونیو اتھارٹی کے حوالے کر دیا گیا۔ اقدام کا مقصد ریستورانوں سے متعلقہ ٹیکس نظام میں شفافیت اور بہتری لانا ہے۔ پشاور سے محمد سجاد کی رپورٹ۔ ریسٹورنٹس انوائس مینجمنٹ سسٹم یعنی ریمز ایک ڈیجیٹل پلیٹ فارم ہے جس کو خیبر پختونخوا ریونیو اتھارٹی نے SNG کی مدد سے تیار کیا ہے، اور اس کا مقصد ریسٹورنٹ سے متعلق ٹیکس کے نظام میں جدید ٹیکنالوجی کے استعمال کے ذریعے شفافیت اور مزید بہتری لانا ہے۔ اس سسٹم کی مدد سے گھر بیٹھے ریسٹورنٹ میں ٹیبل کی ریزرویشن کی جا سکتی ہے اور وہاں سے خوراک بھی منگوائی جا سکتی ہے۔ اس کے علاوہ اس سسٹم میں ریسٹورنٹس کے مالکان کے لیے وہ تمام انتظامات موجود ہیں جو کہ ایک جدید ریسٹورنٹ کو چلانے کے لیے درکار ہوتے ہیں۔ ریسٹورنٹس انوائس مینجمنٹ سسٹم سے صارفین ایک ریسٹورنٹ میں اپنے ادا کیے گئے ٹیکس کو فوری طور پر کیپرا کی ویب سائٹ سے کنفرم کر سکتے ہیں کہ ان سے چارج کیا گیا ٹیکس کیپرا تک پہنچ گیا ہے یا نہیں۔ DG کیپرا کے مطابق ریمز کے استعمال سے نہ صرف ٹیکس کے نظام میں شفافیت آئی ہے بلکہ ان ریسٹورنٹ سے آنے والی ریونیو میں 34% اضافہ ہوا ہے۔ محمد سجاد، PTV نیوز، پشاور۔ اور ناظرین، لکی مروت میں 2 بھائیوں نے کونجیں پال رکھی ہیں۔ ان کے شوق سے ماحول اور علاقے کی خوبصورتی میں اضافہ ہوا ہے۔ تفصیل انور ز مروت سے جانیے۔ اپنی خوبصورت آوازوں سے انتہائی قیمتی سمجھے جانے والی یہ کونجے لکی مروت کے گاؤں میں 2 بھائی آج سے نہیں بلکہ اپنے آباء و اجداد کی طرف سے ملنے والے ورثے کے طور پر پال رہے ہیں۔ الطاف خان کا کہنا ہے کہ اس وقت ان کے پاس بے شمار قیمتی اور مختلف نسلوں کی کونجے موجود ہے جنہیں وہ نہایت شوق سے پال رہے ہیں، اور ان پرندوں سے نہ صرف ان کے گھر بلکہ پورے علاقے اور ماحول کی خوبصورتی میں اضافہ ہوتا ہے۔ یہ ایک بہت خوبصورت سا اور پیارا سا پرندہ ہوتا ہے۔ ہمارے ہاں اس کی کافی تعداد موجود ہے، اور یہ جو شوق ہے ان کے پالنے کا یہ ہمیں دادا سے ورثے میں ملا ہے۔ پاکستان میں کونجے مختلف ممالک سے ہجرت اور سیر کی غرض سے آتے ہیں، اور اکثر اوقات یہاں پر رہنے والے کونجوں کے ساتھ رہائش پذیر ہو جاتے ہیں۔ الطاف خان کا کہنا ہے کہ ان کی نسل میں اضافے کی اشد ضرورت ہے، اور ان کے پاس بھی بریڈنگ سیزن میں یہ کونجے
देकर लातादाद बच्चे पैदा करते हैं। हर साल इनकी तादाद में खातिर खा अब इजाफा होता जा रहा है कि इनकी अफजाइश नस्ल के नतीजे में ये हर साल मार्च अप्रैल में अंडे देते हैं और अंडों से फिर बच्चे निकलते हैं। माहौल की खूबसूरती में बेपनाह इजाफा करने वाली ये कूंजें इंसानों से बेपनाह मोहब्बत करती हैं और अपने घर और मालिक से मानूस होती है। ये कूंजें मुकम्मल तौर पर पालतू है और रोज उड़ान भरकर फिजाओं की सैर करके दोबारा अपने घर आ जाते हैं। इस खूबसूरत परिंदे की नस्ल को मजीद परवान चढ़ाने और इनकी तादाद में इजाफे के साथ साथ इसका तहफ़्फ़ुज़ हम सब की जिम्मेदारी है और इसकी जिंदा मिसाल अल्ताफ खान के घर में रहने वाली ये सैकड़ों कूंजें हैं। अनवर ज़ेब मरवत, पाकिस्तान टेलीविज़न न्यूज़, लकी मरवत। नाज़रीन, फ़लस्तीन के मकबूजा इलाकों में इसराइली फ़ौजियों की दहशतगर्दी की कार्रवाइयाँ जारी हैं। शिमाल मगरबी किनारे के शहर जनीन में इसराइली फ़ौज ने गोली मारकर एक फ़लस्तीनी नौजवान को शहीद और एक हेल्थ वर्कर को शदीद ज़ख्मी कर दिया। फ़लस्तीनी वजारत सेहत का कहना है कि सिहोनी फोर्सेज ने जनीन में जारहियत के दौरान 32 साला नौजवान मुस्तफ़ा को सर, पेट और सीने में गोलियां मारी। काबिज फौजियों ने एक खातून हेल्थ वर्कर को भी गोलियों का निशाना बनाया, जिससे वो शदीद जख्मी हो गईं। जनीन के डिप्टी गवर्नर के मुताबिक जख्मी खातून की हालत तशवीशनाक है। रवां साल के दौरान शहीद होने वाले फ़लस्तीनियों की तादाद 217 हो गई है। युगांडा की फौज की जानिब से डेमोक्रेटिक अलायंस फोर्सेस के खिलाफ वसी पैमाने पर ऑपरेशन किया गया है, जिसमें ATF के 548 अरकान मारे गए। फौजियों ने 50 को गिरफ्तार कर लिया, जबकि 31 ने हथियार डाल दिए। डेमोक्रेटिक अलायंस फोर्सेस के अरकान जमहूरिया कांगो के शुमाली इलाकों में मारे गए। दूसरी जानिब शिद्दत पसंद बागियों ने एक स्कूल पर हमला करके 40 तलबा को हलाक कर दिया। हमले में एक स्कूल गार्ड और 3 आम शहरी भी हलाक हुए। जनूब मगरबी नाइजर के दूर दराज देहात में तशद्दुद की कार्रवाइयों में कम अज कम 28 शहरी हलाक और मुताद्दिद जख्मी हो गए। माली के करीब तलबरी इलाके के एक सीनियर एहलकार का कहना है कि हलाकतों में इजाफे का खदशा है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक बर्किना फासो और माली की सरहदों के करीब पुरतशद्दुद कार्रवाइयों में अब तक 100 शहरी हलाक हो चुके हैं। उधर पेंटागन ने कहा है कि अमरीका फौजी मुदाखलत के जरिए हुकूमत खत्म करने के हक में नहीं, नाइजर की सूरत हाल का जायजा ले रहे हैं। अमरीकी अमूर दिफा के नायब तर्जुमान सबरीना सिंह ने प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान कहा कि नाइजर अमरीका का इत्तेहादी मुल्क है, जहां करोड़ों डॉलर्स की सरमायाकारी की गई है। अमरीका बहरान के पुरअमन तस्फिये के लिए कोशां है। रूस और चीन की मशरक़ी बहरे चीन में बहरी मशक़ें जारी हैं। रूस और चीन की बहरे के जहाज़ बहरुल काहिल में मुश्तरका गश्त कर रहे हैं। रूसी वजारत दिफा के मुताबिक रूसी बहरिया और चीन के बहरी जहाज़ों का एक दस्ता इस वक्त मशरक़ी बहरे चीन के पानियों में मौजूद है। बहरी जहाज़ों पर मुश्तमिल दस्ता गश्त शुरू होने से अब तक 6400 नॉटिकल माइल से ज़्यादा का सफ़र कर चुका है। कनाडा के मगरबी सूबे अल्बर्टा के जंगलात में लगी आग पर काबू पाने के लिए सर तोड़ कोशिशें जारी हैं। फायर फाइटर शुमाल शहर येलो नाइफ तक आग फैलने से रोकने के लिए सख्त जदोजहद कर रहे हैं। मुतासरा इलाकों से लोगों के इनखला के लिए इमदादी कार्रवाइयों में फौज भी मुआवनत कर रही है। हुकाम ने आतिशज़दगी के खतरे के पेश नज़र मकीनों को इलाका छोड़ने का हुक्म दिया था। ब्रिटिश कोलंबिया के शहर वेस्ट कैरोलिना में जंगलात में भी आग तेजी से फैल रही है, जिसके बाद हंगामी हालत का ऐलान कर दिया गया है। कनाडा में रवां मौसम जंगलात में आग लगने के हवाले से बदतरीन साबित हुआ है। इस वक्त कनाडा में 1000 से ज़ायद मकामात पर आतिशज़दगी की इत्तलात हैं। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मौसम की ताज़ा तरीन सूरत हाल लिए मैं हूँ आपके साथ कासिम अली। नाज़रीन, महकमा मौसमियात के मुताबिक आइंदा 24 घंटे के दौरान मुल्क के बेशतर मैदानी इलाकों में मौसम गर्म और मरतूब रहेगा। तो हम शिमाल मशरक़ी पंजाब, कश्मीर और मुल्हिका पहाड़ी इलाकों में चंद मकामात पर तेज़ हवाओं और गरज चमक के साथ बारिश की तवक्को है। और अब आपको रिकॉर्ड किए गए ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत की तफसील से आगाह करते हुए बताएं कि भक्कर में 42, मुल्तान 38, सिब्बी में 42, दालबंदीन 42, जबकि सरगोदा में 41 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। और मुल्क के चंद अहम शहरों में रिकॉर्ड किए गए ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत की तफसील कुछ ऐसे रही। इस्लामाबाद 35, लाहौर 38, कराची में 33, पेशावर 37, जबकि कोयटा में 36 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। नाज़रीन, मौसम की सूरत हाल आप जान चुके हैं। मौसम की खबरों से इतना ही।